अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज का हमारा मौजू है गुड तालिबान वर्सेस बैड तालिबान। अक्सर लोग मुझसे मैसेज करते हैं, सवाल पूछते हैं, डिबेट सर्किट में भी बच्चों को ये तशवीश होती है कि सर ये गुड तालिबान और बैड तालिबान में क्या फ़र्क है। पाकिस्तान एक तरफ तालिबान को सपोर्ट कर रहा होता है, इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बयान दिया कि तालिबान ने ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी, और फिर एक तरफ वो कहते हैं कि सर यही तालिबान थे जिन्होंने कराची एयरबेस पे हमला किया, जिन्होंने पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे हमला किया, जिन्होंने आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमला किया, और इसके अलावा मुख्तलिफ जगह पर जो दहशत गर्दी के वाक़यात हुए उसमें ये बताया जाता है कि इसके पीछे भी तालिबान है। तो फिर पाकिस्तान एक तरफ तालिबान को सपोर्ट कर रहा है और दूसरी तरफ जो तालिबान पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात में मुलव्वस नज़र आए हैं, तो इसकी हकीकत क्या है, क्या वजह है कि पाकिस्तान सपोर्ट भी कर रहा है और एक तरफ पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचाया जा रहा है। तो नाज़रीन मोहतरम, आप सबसे पहले इसमें फ़र्क कीजिए कि तालिबान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान में क्या फ़र्क है। अगर हम बात करें TTP की यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान की, तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान चंद ऐसे कबाइल जंगजू का मजमुआ है, कबाइल के कुछ ऐसे ग्रुप्स थे जो पाकिस्तान के अंदर मुज़ाहमत कर रहे थे, जिसके हवाले से भी मैं आपको बताता हूँ कि उनके मुज़ाहमत की वजह क्या थी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि TTP किन मुख्तलिफ ग्रुप्स के मिलाप से वजूद में आया था, जिसमें सबसे पहले उस्मान सैफुल्लाह का एक ग्रुप था, इसके अलावा जमातुल अहरार एक ग्रुप था, हिज़्बुल अहरार एक ग्रुप था, अमजद फारूकी का एक ग्रुप था और शहरियार महसूद ग्रुप। ये 5 बड़े ग्रुप्स थे। इसके अलावा छोटे छोटे मज़ीद कबाइली जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनके मिलाप से TTP यानी तहरीक तालिबान का वजूद हुआ, जिसपे मुल्ला फजलुल्लाह बड़े ही मतलब यूँ समझिए कि नामवर शख्सियत थे, जिनके हवाले से अक्सर बेशतर आप जब छोटे थे 2008, 9 और फिर उसके बाद 2014 तक बड़ी चर्चा रही उनकी। तो ये TTP थी जो कि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाहमत कर रही थी, लेकिन फिर 2014 में जब APS का वाक़या हुआ उसके बाद फिर ऑपरेशन रद्दुल फसाद और ऑपरेशन ज़रब अज़्ब जो कि वज़ीरिस्तान और इस तरह के ट्राइबल एरियाज़ में हुआ, फिर इन लोगों का ख़ात्मा किया गया। लेकिन अब ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये दोबारा से ये लोग सर उठाएंगे, क्योंकि इस वक्त काबुल में पुल चरखी जेल जिसको तोड़ा गया, तो जिसमें TTP के बड़े बड़े रहनुमा जो है उनको भी आज़ाद कर दिया गया। ना सिर्फ TTP के बड़े रहनुमा बल्कि बहुत सारे ऐसे लोग जो एशिया के मुख्तलिफ ममालिक में वांटेड थे। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि तालिबान को पाकिस्तान सपोर्ट क्यों कर रहा है और TTP और अफ़गान तालिबान में क्या फ़र्क है। तालिबान को पाकिस्तान सपोर्ट क्यों कर रहा है और TTP और अफ़गान तालिबान में क्या फ़र्क है। नाज़रीन मोहतरम, ये जो ड्यूरेंट लाइन है जो कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक बड़ी सरहद है, इस ड्यूरेंट लाइन को बाज़ अफ़गानी ग्रुप मानते ही नहीं है। वो कहते हैं कि हम ग्रेटर अफ़गानिस्तान बनाना चाहते हैं, और वो तमाम एरियाज़ पाकिस्तान के जहाँ पश्तो बोलने वाले पश्तून रहते हैं, तो वो कहते हैं कि ये सारा हिस्सा दरअसल अफ़गानिस्तान का है और हम एक ग्रेटर अफ़गानिस्तान बनाएंगे और हम ये ड्यूरेंट लाइन की बॉर्डर को हम तस्लीम नहीं करते। यही वजह है कि जब पाकिस्तान 1947 में मारिज़ वजूद में आया, और मारिज़ वजूद में आने के बाद जब 1947 में उसने यूनाइटेड नेशन की मेंबरशिप ली, तो उस वक्त जिस मुल्क ने पाकिस्तान के खिलाफ वोट दिया था वो अफ़गानिस्तान था। जी हाँ, अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान को तस्लीम भी बाज़ औक़ात कहा जाता है कि नहीं किया, लेकिन UN में उन्होंने जब पाकिस्तान के खिलाफ वोट दिया तो इससे पाकिस्तान के खिलाफ उनकी दुश्मनी वाज़ेह हो जाती है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे पठान या पश्तून हम कह सकते हैं, वैसे पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि शान है पश्तून, लेकिन उस ज़माने की अगर हम बात करें तो बाज़ अफ़गानी और पश्तून ये कहते थे, बाज़ ग्रुप्स थे जो कहते थे कि हम जो है ये पूरा हिस्सा ग्रेटर अफ़गानिस्तान बनाएंगे। तो उस वक्त छोटी छोटी तंजीमें, बाज़ ट्राइबल ग्रुप्स जिन्होंने जन्म लिया और फिर मुज़ाहमत शुरू हुई, और इंडिया भी उनको सपोर्ट कर रहा था क्योंकि USSR सोवियत यूनियन जो है वो भी इंडिया के साथ मिले हुए थे। और जब 1971 की जंग हुई जिसमें बांग्लादेश बना, तो उस वक्त पाकिस्तान का साथ अमेरिका दे रहा था, जबकि इंडिया का साथ सोवियत यूनियन और USSR और रशिया ने भी दिया था। तो जनाब अगर हम बात करें तो फिर 1970 के वक्त जनरल ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर इस्लामाइज़ किया, मदारिस कायम किए, जहाँ ये बताया जाता था कि पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह है और तमाम कौमियत जो है वो दूसरे नंबर पर आएंगी, पहले नंबर पर अगर कोई चीज़ आएगी तो वो
مسلمان ہونے کا جذبہ ہے، وہ آپس میں اسلامی بھائی چارگی ہے، تو اس کے بعد پاکستان پہ بڑا اثر پڑا، اور وہ جو ایک تحریک اٹھ رہی تھی جس میں قوم پرستی کی بات کی جا رہی تھی، وہ کئی حد تک جو ہے وہ کچھ حد تک دب گئی، رک گئی۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ کو پتہ ہے کہ سوویت یونین سے جنگ ہوئی تو اس میں پاکستان اور ISI نے وہاں کے مجاہدین کو سپورٹ کیا۔ اس وقت طالبان کا کوئی وجود نہیں تھا، اس وقت مجاہدین تھے، جس میں یہ امر اللہ صالح اور گلبدین حکمت یار اور بہت سارے لوگ تھے جو USSR کے خلاف لڑ رہے تھے افغانستان میں۔ تو اس طرح سے اب جو طالبان ہیں ان کے ذہن میں ایک سافٹ امیج ہے پاکستان کے لیے، اور ہونا بھی چاہیے کیونکہ پاکستان نے انہیں بہت زیادہ سپورٹ کیا۔ مگر ناظرین، طالبان کا تختہ الٹ دیا تو اس وقت جو لوگ سامنے آئے، جس میں سب سے پہلے حامد کرزئی ہے، جس میں جناب اشرف غنی ہیں جو کہ پرو انڈینز ہیں، تو ان تمام پرو انڈینز کو جب انڈیا سپورٹ کر رہا تھا تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کے سامنے ریزسٹنس کے لیے پاکستان نے افغان طالبان کو سپورٹ کیا۔ اور افغان طالبان کو سپورٹ کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کیونکہ وہ انڈیا کے ساتھ جو حامد کرزئی ہیں اور اشرف غنی ہیں وہ بہت زیادہ ان کے تعلقات قائم ہو چکے تھے، اور USSR بھی جو ہے وہ اس وقت انڈیا کے ساتھ تھا، تو لہٰذا یہ ایک بڑی وجہ آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش آئے گی۔ پھر اس کے بعد سیف ہیونز پاکستان میں بنائے گئے، طالبان کو وہاں پہ جو ہے وہ جگہ دی گئی، طالبان کو بہت سارے ایسے رہنما تھے طالبان کی، جب 2001 میں طالبان کا تختہ الٹا تو پھر بہت سارے لوگ پاکستان کے مختلف علاقوں میں آ کے رہنے لگے۔ ابھی شیخ رشید صاحب نے جو ہے وزیر داخلہ نے جب جیو نیوز کو انٹرویو دیا تو انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ بہت سارے افغان طالبان کے رہنما تھے جن کی فیملیز پاکستان میں رہ رہی ہیں، جن کے علاج پاکستان اور انفیکٹ کراچی کے مختلف ہاسپٹلس میں ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے پاکستان طالبان کو سپورٹ کرتا ہے۔ آگے چلیں تو ہم آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں جب کوئٹہ کی ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ کوئٹہ میں بھی ایک شورا ہے جو کہ طالبان کی مرکزی شورا ہے، اور جب 14 جولائی کو طالبان نے بڑی تیزی سے افغانستان میں چڑھائی کی اور افغانستان میں فتح حاصل کرنا شروع کی، تو پھر 14 جولائی کو پاکستان میں بھی ریلیاں نکلیں اور وزیرستان اور پاکستان کے اس طرح کے جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پہ لوگوں نے چندہ جمع کرنا شروع کیا، اور وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے، اسلام کے لیے لڑ رہے ہیں۔ تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ تمام ٹرائبل گروپس جو پاکستان کے اندر رہتے ہیں، جو چاہتے تھے کہ ہم پشتونستان یا گریٹر افغانستان بنائیں، وہ آپس میں مل جل کے، اور اس میں بعض مذہبی لوگ مل کے انہوں نے TTP کی بنیاد رکھی، جو پاکستان کے اندر مختلف جگہ پر جو ہے وہ دہشت گردی کے واقعات میں ملوث تھے۔ تو یہ TTP کے جو لوگ تھے ان کو پاکستان میں کہا جاتا تھا کہ یہ بیٹ طالبان ہے۔ اس کے علاوہ جو افغانستان میں امریکہ رشیا کے خلاف لڑ رہے تھے ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ گڈ طالبان ہے۔ لیکن ناظرین محترم، طالبان کے وجود میں آنے کے تو ناظرین طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد کل 26 اگست کو ذبیح اللہ صاحب نے ARY کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے، تو لہٰذا پاکستان کو اس سے سپورٹ ملے گی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے شروع سے افغان طالبان کو سپورٹ بھی کیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنی رائٹ ونگز کی پارٹیز ہیں وہ بھی اب آگے آنا شروع ہوں گی، اور ہمیں کہیں یہ بھی خدشہ نظر آ رہا ہے کہ وہ جو TTP کے لوگ ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں دہشت گردی کے واقعات کریں گے، کیونکہ اب وہ تمام لوگ آزاد ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے اکثر کہا، پاکستان کے وزیر داخلہ نے، وزیر اطلاعات یہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں طالبان کو چاہیے کہ وہ افغانستان کی سرزمین کسی صورت پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دے۔ اس کے پیچھے جو وجہ ہے وہ یہی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے گروپ تھے جنہوں نے ہتھیار ڈال دیے، جیسے عصمت اللہ ماویہ کا جو تحریک طالبان پاکستان کا گروپ تھا، انہوں نے ہتھیار ڈالے اور وہ تبلیغ جماعت میں چلے گئے۔ اس کے علاوہ جو غلبہ اسلام کے لوگ تھے، جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ جہادی تنظیم تھی، انہوں نے چھوڑا اور پھر وہ سیاست میں آئے۔ پہلے جمعیت علماء اسلام میں تھے اور اب وہ PTI کے ساتھ اتحاد کر کے کشمیری پارلیمنٹ کا حصہ بھی ہیں۔ تو بہتری آ رہی ہے، اور اس میں صرف اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتانا مقصود تھا کہ جو گڈ طالبان اور بیڈ طالبان ہمارے یہاں کہا جاتا ہے تو اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے۔ جو گڈ طالبان ہے یعنی افغان طالبان جو پاکستان جنہیں کہتا ہے، اور جو بیڈ طالبان ہے جس پہ یہ ٹرائبلز کے گروپس ہیں جو پاکستان کے خلاف مزاحمت کر رہے تھے۔ لیکن انڈیا کی نظر میں یہ دونوں ہی طالبان بیڈ طالبان ہیں، کیونکہ دونوں ہی طالبان بیڈ مین یہ سمجھ
لیکن انڈیا کے نظر میں جو افغان طالبان ہیں وہ تو ان کو بیڈ طالبان سمجھتا ہے، لیکن بعض اوقات یہ بھی ثبوت ملے ہیں ہمارے اداروں کو، ہماری ایجنسیز کو، کہ جو ٹی ٹی پی کا گروپ ہے، جو تحریک طالبان پاکستان کا گروپ ہے، اس کو را فنڈنگ کرتی ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلانے کے لیے. تو لہٰذا اسی لیے پاکستان ان کو بیڈ طالبان کہتا ہے. اور آج کی ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. ہمارے چینل کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.